إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه، ونحن أقرب إليه من حبل الوريد، إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد، ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد، وجاءت سكرة الموت بالحق، ذلك ما كنت منه تحيد، ونفخ في الصور، ذلك يوم الوعيد، وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد، وقال قرينه هذا ما لدي عتيد، ألقيا في جهنم كل كفار عنيد، مناع للخير معتد مريب، الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد، قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد، ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. وقال عز وجل والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة ويخلق ما لا تعلمون. برادران اسلام اور پردانشین خواتین اسلام، خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے سورۃ النحل کی ایک آیت آپ کے روبرو تلاوت کی ہے. اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت میں ارشاد فرمایا، اپنی کچھ نعمتوں کا تذکرہ کرتے ہوئے جو نعمتیں کہ اس نے انسانوں کو عطا کی ہیں، فرمایا کہ والخیل والبغال والحمیر لترکبوها وزینہ، کہ اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے گھوڑے پیدا کیے، خچر پیدا کیے، گدھے پیدا کیے، لترکبوها تاکہ تم ان کی سواری کر سکو، وزینہ اور یہ جانور تمہارے لیے زندگی میں ایک رونق اور ایک زینت کا بھی زینت کی بھی حیثیت سے کام آ سکے. اس دور کی یہ سواریاں تھیں، اونٹ، گھوڑا، گدھا، خچر، جو عموماً انسان استعمال کیا کرتا تھا. ان سواریوں کا تذکرہ کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وَيَخْلُقُ مَا لَا تَعْلَمُونَ، اور اللہ بہت ساری ایسی چیزیں پیدا کرنے والا ہے جسے ابھی تم جانتے نہیں ہو. دیکھیے، اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے نزول قرآن کے زمانے کی سواریوں کا تذکرہ کرنے کے بعد یہ پیشنگوئی فرمائی کہ دنیا کے مستقبل میں، تاریخ کے مستقبل میں، نزول قرآن کے بعد اللہ تعالیٰ بہت سارے جدید وسائل، بہت ساری جدید سواریاں بنانے والا ہے، پیدا کرنے والا ہے. وہ ایسے وسائل اور ایسی سواریاں کہ جن سے نزول قرآن کے زمانے کا انسان نہ آشنا تھا. یہ پیشن گوئی جو قرآن میں پیشن گوئی کی حیثیت سے اب تک 1400 سال سے لوگ پڑھتے آ رہے تھے، حضرات آج یہ پیشن گوئی حقیقت بن کر ہماری آنکھوں کے سامنے ہے. یہ پیشن گوئی اب پیشن گوئی نہ رہی. اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں جن جدید سواریوں اور جدید وسائل کی پیشن گوئی فرمائی تھی کہ اللہ بہت ساری ایسی چیزیں مستقبل میں پیدا کرنے والا ہے کہ جن کو اے انسانوں، نزول قرآن کے زمانے کے انسانوں، تم ابھی جانتے نہیں. آج یہ دور
جس دور میں ہم نے آنکھ کھولی ہے، جس دور میں ہم سب جی رہے ہیں، انسان نے اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی عقل اور اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی صلاحیتوں کو بروئے کار لا کر بہت سارے وسائل، نت نئی ایجادات انسان نے پیدا کر رکھی ہیں۔ دنیا سمجھ رہی تھی کہ ٹیلی ویژن ہی بہت کچھ ہے، لیکن ٹیلی ویژن کے بعد انٹرنیٹ کی ایجاد نے ٹیلی ویژن کو بالکل بے معنی اور بے قیمت کر کے رکھ دیا ہے۔ حضرات، انسان نے جب سے انٹرنیٹ کی دریافت کی ہے، انسان کی زندگی کے تصورات بدل گئے، معمولات بدل گئے، انسان کے لیل و نہار بدل گئے، انسان کے شب و روز بدل گئے، دنیا کی رفتار بڑی تیز ہو گئی، زمین اپنی وسعتوں کے باوجود سمٹ گئی، فاصلے بے معنی ہو کر رہ گئے، بڑے بڑے فاصلے سمٹ کر رہ گئے۔ حضرات، انٹرنیٹ پر سوشل میڈیا کی صورت میں ایک ایسی دنیا، ایک ایسا نیٹورک موجود ہے کہ جو نیٹورک ہمارے نوجوانوں کی توجہ اور نئی نسلوں کو توجہ کو پوری طرح سے گرفتار کیے ہوئے ہے، اور پوری دنیا کو ہمارے سامنے اس نے سمیٹ کر رکھ دیا ہے۔ گوگل، یوٹیوب، واٹس اپ، فیس بک، یہ دلچسپی کے وہ سامان ہیں کہ جس میں آج کا نوجوان اور نیو جنریشن اور ہماری نئی نسلیں اپنے شب و روز لیل و نہار جس کے سامنے بیٹھ کے گزارا کرتی ہیں۔ فی نفسی ہی اگر دیکھا جائے، یہ جو جدید وسائل ہیں، ان کے اندر نہ خیر ہے اور نہ شر ہے، ان کا خیر و شر ان ہاتھوں پر موقوف ہے جو ہاتھ کے انہیں استعمال کیا کرتے ہیں۔ اچھے ہاتھ اگر انہیں استعمال کریں، اچھے ذہن اگر ان وسائل کو استعمال کریں، تو یہ وسائل اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہے، اور اگر یہ وسائل غلط ہاتھوں میں ہوں، غلط ذہن میں ہوں، غلط فکر سے استعمال کرے، تو دنیا میں عظیم ترین فتنہ بن جاتے ہیں یہ وسائل۔ اور آج چونکہ دنیا، ہم سب جانتے ہیں کہ آج ان جدید وسائل کا صحیح استعمال سے زیادہ دنیا غلط استعمال کر رہی ہے، اس لیے حضرات آج کے خطبے میں میں ان جدید وسائل اور سوشل میڈیا کے کیا نقصانات جن سے ہماری زندگی دوچار ہے، اور سوشل میڈیا کی وجہ سے ہماری زندگی میں کیا تبدیلیاں آئی ہیں، منفی پہلو پہ صرف روشنی ڈالنے جا رہا ہوں۔ منفی پہلوؤں کا تذکرہ میں کر رہا ہوں تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ ان کے فوائد سے ہمیں انکار ہے، ہرگز نہیں، یہ بہت بڑی نعمت ہے اگر صحیح استعمال ہو تو، لیکن چونکہ آج صحیح استعمال کرنے والے بہت کم ہیں، اکثر غلط استعمال ہو رہا ہے، جس کی وجہ سے ہماری زندگی بری طرح سے متاثر ہو رہی ہے، اور یہ ساری چیزیں ایک عظیم فتنے کی شکل اختیار کر گئی ہیں۔ بلکہ بعض کہنے والوں نے کہا کہ بعض احادیث میں جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اشارے دیے، کہا کہ یہی جدید وسائل ان احادیث کا مصداق ہے۔ دیکھیے، بخاری شریف کی حدیث ہے، صحابی رسول عوف بن مالک رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تبوک میں تھے، آپ اپنے خیمے اور ٹینٹ میں تھے، میں آپ کے پاس گیا تو پیارے نبی نے فرمایا کہ عوف، قیامت سے پہلے کی 6 بڑی نشانیاں گن لو۔ قیامت اس وقت تک قائم نہیں ہوگی جب تک کہ یہ 6 بڑی نشانیاں رونما نہ ہو جائیں۔ ان میں سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک نشانی یہ بیان فرمائی کہ وہ فتنۃن تدخل بیوت العرب، ایک ایسا فتنہ جو عرب کے کسی گھر کو نہیں چھوڑے گا، عرب کے ایک ایک گھر میں داخل ہو کر رہے گا۔ یہاں عرب جو کہا گیا ہے، یہ قید تغلیبی ہے۔ مسند احمد میں یہی حدیث الفاظ کے اختلاف کے ساتھ، یہ جو اس فتنے کی پیشن گوئی آپ نے فرمائی، آپ نے اس کو عام مسلمانوں کی تعمیم کرتے ہوئے آپ نے فرمایا، وہ فتنہ یدخل حرها بیت کل مسلم، ایک ایسا فتنہ رونما ہونے والا ہے، پیدا ہونے والا ہے، جس فتنے کی لپیٹ میں مسلمان کا ہر مسلمان کا گھر آئے گا۔
حضرات دیکھو ہم سمجھتے ہیں کہ پوری تاریخ میں یہ جو سوشل میڈیا پر یہ حدیث جیسے چسپا ہوتی ہے فٹ ہوتی ہے کہ یہ فتنہ فتنہ بن کر ہمارے گھروں میں ہماری بیڈ روم میں ہمارے خاندانوں پر ہماری نئی نسلوں پر جس طرح سے حملہ آور ہوا ہے اور ہماری نئی نسلیں ہمارے گھر خاندان ہماری بستیاں ہمارے شہر ہمارے ممالک جس بری طرح سے اس فتنے کی زد پہ ہیں یہ حقیقت اظہر من الشمس ہے اس کو بتانے کے لیے ثبوت دینے کی ضرورت نہیں حضرات جدید وسائل کے غلط استعمال کی وجہ سے یہ وسائل بڑے فتنہ بنے ہوئے ہیں بڑے نقصانات ہیں اور ان وسائل کی وجہ سے ہم زندگی میں بہت کچھ کھو رہے ہیں ان وسائل کی وجہ سے ہم زندگی میں بہت کچھ گنوا رہے ہیں آئیے ہم دیکھتے چلیں کہ سوشل میڈیا پر مصروف ہونے کی وجہ سے سوشل میڈیا کے غلط استعمال کی وجہ سے آج ہماری زندگیوں میں کیا منفی تبدیلیاں آ رہی ہیں حضرات سوشل میڈیا کا سب سے بڑا نقصان یہ ہوا سوشل میڈیا کا ایک بڑا نقصان یہ ہوا کہ آج ہمارے نزدیک آپ کے نزدیک نئی نسلوں کے نزدیک اور اس میڈیا کو استعمال کرنے والی نسل کے نزدیک وقت کی قیمت نہ رہی وقت کی قیمت نہ رہی وقت کی اہمیت نہ رہی وقت بے قیمت ہو کر رہ گیا وقت بے معنی ہو کر رہ گیا ہمارے نوجوان انٹرنیٹ پر بیٹھ کے گھنٹے گھنٹے گزارتے ہیں فیس بک اور واٹس اپ پہ چیٹنگ کرتے ہوئے گھنٹے گھنٹے گزارتے ہیں گیمز کھیلتے ہوئے گھنٹے گھنٹے گزارتے ہیں اور اس میں کیا بچے کیا ننھے معصوم بچے اور کیا نوجوان اور کیا بڑے سبھی اس میں مبتلا ہے وقت ہماری زندگی ہے وقت ہماری حیات ہے وقت ہماری عمر ہے وقت کا ضیاع زندگی کا ضیاع ہے وقت کا ضیاع ہماری عمر کا ضیاع ہے وقت کا ضیاع ہماری حیات کا ضیاع ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نعمتان مغبون فیہما کثیر من الناس آپ نے فرمایا کہ دو نعمتیں ایسی ہیں دو نعمتیں ایسی ہیں کہ لوگوں کی اکثریت ان دو نعمتوں کی ناقدری کرتی ہے لوگوں کی اکثریت ان دو نعمتوں کی ناشکری کرتی ہے لوگوں کی اکثریت ان دو نعمتوں کے سلسلے میں غبن میں مبتلا ہے لوگوں کی اکثریت ان دو نعمتوں کے سلسلے میں دھوکے میں مبتلا ہے آپ نے فرمایا پہلی نعمت صحت و تندرستی کی اور دوسری نعمت خالی وقت کی الصحت والفراغ حضرات یہ سوشل میڈیا آنے کے بعد ہماری نوجوانوں کی جوانیاں اس کے پیچھے ضائع ہو رہی ہیں ہمارے بچوں کا بچپن اس کے پیچھے ضائع ہو رہا ہے ہمارے لڑکوں کا لڑکپن اس کے پیچھے ضائع ہو رہا ہے زندگی اس کے لیے گویا یوں کہیے کہ وقف ہو کر رہ گئی ہے بچپن اس کے لیے وقف ہے لڑکپن اس کے لیے وقف ہے جوانیاں اس کے لیے وقف ہیں وقت کی ناقدری جس طرح آج انسان کر رہا ہے شاید تاریخ کے گزرے ہوئے کسی دور میں ایسی ناقدری انسان نے وقت کی نہ کی ہوگی اسی طرح سے حضرات سوشل میڈیا کا ایک بڑا نقصان یہ ہوا کہ ہماری اور آپ کی زندگی میں بیکار کی مصروفیات بہت آ گئی بیکار کی مصروفیات بہت آ گئی سوشل میڈیا پہ ہم جو بھی لکھتے ہیں ہم جو بھی پڑھتے ہیں ہم جو بھی سنتے ہیں ہم جو بھی دیکھتے ہیں چاہے وہ واٹس اپ ہو فیس بک ہو کوئی بھی کیوں نہ ہو یوٹیوب ہو گوگل ہو آپ ایمانداری سے بتاؤ ایسی چیزیں ہم دیکھتے ہیں ایسی چیزیں ہم سنتے ہیں ایسی چیزیں ہم لکھتے ہیں کہ جس کے سلسلے میں وہ مقولہ صادق آتا ہے علم لا ينفع وجہالت لا تضر یا ایسا علم ہے کہ جانو تو کوئی فائدہ نہیں اور نہ جانو تو کوئی نقصان بھی نہیں جانو تو کوئی فائدہ نہیں اور نہ جاننے میں کوئی نقصان نہیں شریعت نے جسے دوسرے الفاظ میں لغو سے تعبیر کیا ہے لغو سے تعبیر کیا ہے لغو کسے کہتے ہیں بے معنی مشغولیات بے معنی مصروفیات ایسے کام کرنا جن کاموں میں نہ دنیا کا فائدہ ہو نہ آخرت کا فائدہ ہو ایسے کام کرنا جس سے نہ دنیا بنے نہ آخرت بنے میرے نوجوان ساتھیوں آپ بتاؤ ہم جو واٹس اپ پہ چیٹنگ کرتے ہیں اور سوشل میڈیا کو ہمارا جو کثیر استعمال ہے وہ ایسے ہی کاموں میں ہے جو کام نہ ہماری دنیا بناتے ہیں اور جو کام نہ ہماری آخرت بناتے ہیں اہل ایمان کے بارے میں قرآن نے کہا والذین هم عن اللغو معرضون اہل ایمان وہ ہیں جو بے لغویات سے اعراض کرتے ہیں وَإِذَا مَرُّوا بِاللَّغْوِ مَرُّوا كِرَامًا جب بھی کسی لغو بات سے لغو مجلس سے لغو محفل سے گزرتے ہیں تو شرافت سے گزرتے ہیں اہل ایمان کبھی اپنے دامن کو لغویات سے تر نہیں کرتے ہم سمجھتے ہیں کہ ہر خبر پہ تبصرہ کرنا ہر خبر پہ تنقید کرنا ہر خبر پہ نوٹ چڑھانا وہ ہمارا حق سمجھتے ہیں یاد رہے پیارے نبی نے فرمایا من حسن اسلام المرء تركه ما لا
यानी इंसान के इस्लाम की अच्छाई की अलामत है कि वो ला यानी बातों से परहेज करे। जिन बातों का ताल्लुक उसकी जात से नहीं, उसकी दुनिया से नहीं, उसकी आखिरत से नहीं, ऐसी बातों को केयरलेस करो, ऐसी बातों को नजरअंदाज करो। हर बात में हिस्सा लेना और हर बात में अपनी राय को शेयर करना, हर खबर पे तनकीद करना, तबसरा करना, ये आज हमारा मामूल बन गया है, जिसकी वजह से हमारी जिंदगी का बड़ा वक्त इसके पीछे जाता है। आप बताइए, फेसबुक पे जो भी होता है, व्हाट्सएप पे जो भी चैटिंग होती है, वो कीलो काल उसका अक्सर हिस्सा कीलो काल पे मुश्तमिल होता है। ला यानी बातें, बेकार की बातें, जिसे उर्दू जबान में गपशप कहा जाता है। सिवाय गपशप के और क्या होता है ज्यादातर? जैसे मैं फिर से दोहराऊंगा, हमें सोशल मीडिया के फवाइद से इनकार नहीं, लेकिन हम ये बताना चाह रहे हैं कि नई नस्लें इसका गलत इस्तेमाल करके किन किन नुकसानात से दो चार हो रही हैं। प्यारे नबी ने फरमाया, इन्नल्लाह ताला करीहा लकुम कीला वकाल वकसरत सवाल व इज़ाअत अलमाल। अल्लाह ने तीन बातों को तुम्हारे लिए सख्त नापसंद किया। एक है कीलो काल, लायानी बातें, फला ने ऐसा कहा, ऐसा कहा गया है, ऐसा किया गया है। कीलो काल जिन बातों का ताल्लुक हमारी अपनी जिंदगी से नहीं है, मेरी अपनी जात से नहीं है, मेरी आखिरत से नहीं है, मेरी दुनिया से नहीं है, क्या पड़ी है कि मैं अपनी जिंदगी के कीमती वक्त को ऐसे बातों के पीछे सर्व करूं? ये देखो, बेकार की मशगूलियात आई, बेकार की मसरूफियतें आई, तो हमारी जिंदगी से बहुत सारे अच्छे काम रुखसत हो गए। आज नौजवान मोबाइल में इतना मसरूफ है, कुरान पढ़ने का वक्त नहीं हमारे पास, अल्लाह का जिक्र करने के लिए टाइम नहीं हमारे पास, सिला रहमी के लिए टाइम नहीं हमारे पास, रिश्तेदारों से मुलाकात के लिए टाइम नहीं हमारे पास, सब कुछ हमारी जिंदगी वक्फ हो चुकी है इन जदीद वसाइल के लिए और सोशल मीडिया के लिए, तो बेकार की मसरूफियात बहुत ज्यादा हो गई। और हजरात, इन बेकार की मसरूफियात ने हर शख्स को मुतासर किया है, हर शोबे जिंदगी को मुतासर किया है, मुझे और आपको मकसद हयात से हटाया है, मकसद जिंदगी फरामोश हमने की है। आज देखो, वालिदैन को शिकायत है, बच्चे स्कूल जाते नहीं, स्कूल जाते भी हैं तो होमवर्क करते नहीं, और तालीम में दिलचस्पी नहीं, तालीम में शौक नहीं, इम्तिहान में नाकाम होते हैं। क्या सबब है? सबब हम ही हैं। हमने इंटरनेट कनेक्शन तो उन्हें लेके दे दिया, हमने शानदार फोन तो उन्हें दिला दिया, मोबाइल तो दिला दिया, कभी हमने ये जायजा नहीं लिया कि हमने जो इंटरनेट कनेक्शन इन्हें दिला रखा है, ये इसका इस्तेमाल किस चीज में कर रहे हैं, ये क्या देख रहे हैं, ये क्या सुन रहे हैं, या क्या लिख रहे हैं, ये किन से बात कर रहे हैं, ये कभी हमने जायजा लिया? हमने बड़ा कीमती फोन अपने बच्चों को दिला दिया और ये नहीं देखा कि इस फोन के इस्तेमाल का उनका तरीका क्या है, कहां तक सही इस्तेमाल कर रहे हैं। फिर जब इम्तिहान में नाकाम होते हैं तो फिर हम रोते हैं, सबब हम हैं। बच्चे पढ़ते नहीं, तालीम में दिलचस्पी नहीं, मदरसे और टीचर स्कूल में होता है, मदरसे में होता है, मदरस ठीक से पढ़ाता नहीं, पढ़ाने के लिए कुर्सी पे बैठा है और मोबाइल में मशगूल है, सामने तलबा बैठे हुए हैं, कॉल आ रही है, कॉल रिसीव कर रहा है और व्हाट्सएप पे SMS कर रहा है, जवाब दे रहा है, फोन में मुताला कर रहा है, सामने तलबा को बैठा हुई यह हरकत कर रहा है, तदरीस और तालीम का अमल मुतासिर हो रहा है। हम किसी कंपनी में जॉब कर रहे हैं, काम सही तरीके से नहीं हो पा रहा है, इसलिए कि काम के वक्त में हम मोबाइल में मशगूल हैं। और हत्ता के मेरे भाई, इबादत जो कि मकसद हयात है, मकसद जिंदगी है, सोशल मीडिया की वजह से हमारी इबादतें महफूज ना रही, इबादतों में खुशू ना रहा, इबादतों में रुझान ना रहा, इबादतों में मैलान ना रहा। और कितने लोग ऐसे होते हैं कि फोन सामने रखे हुए नमाज पढ़ते हैं और ताकि वो देखें कि किसकी कॉल आ रही है, किसकी कॉल जा रही है, किसका SMS आ रहा है, नऊज़ु बिल्लाह। और कितने मर्तबा ऐसा होता है कि हमने मस्जिद में दाखिल होते हुए मोबाइल का स्विच ऑफ करना भूल गया, साइलेंट करना हम भूल गए और कॉल बजने लगा, रिंग होने लगी, और भले से हमने पहले ही से गाने का रिंगटोन उसमें बना रखा है, आई नमाज के वक्त जब कुरान में तिलावत, कुरान की तिलावत हो रही है, अल्लाह की किबरियाई के नारे अल्लाहु अकबर के लगाए जा रहे हैं, और ऐसे वक्त पे हमारा मोबाइल बजता है, अल्लाह के घर में इबादत खाने में नऊज़ु बिल्लाह फिल्मी गानों का म्यूजिक बजता है, मौसीकी बजती है, और न सिर्फ मेरी इबादत, आपकी इबादत, सारी नमाजियों की इबादत में हम खलल डालते हैं। इस चीज ने हमारी इबादतों को मुतासिर कर रखा है, हमारी इबादत इबादत ना रही। हजरात, सोशल मीडिया की वजह से जो तब्दीलियां हमारी जिंदगी में आई है, उसमें से एक ये भी कि हमारी जिंदगी से तन्हाई गई।
आज कोई इंसान कहीं तन्हा नहीं रहता इस मोबाइल फोन की वजह से। कोई इंसान तन्हा नहीं रहता है। तन्हाई बहुत बड़ी नेमत है, तन्हाई बहुत बड़ी नेमत है। इंसान तन्हा होता है, हर इंसान थोड़ी देर के लिए तन्हा रहना चाहता है, जहां उसे कुछ सुकून मिले, जहां वो कुछ सोच सके, जहां कुछ वो मुस्तकबिल की प्लानिंग कर सके, जहां कुछ वो मंसूबाबंदी कर सके, जहां वो अपने माजी का मुहासबा कर सके। आज इंटरनेट की वजह से, फोन की वजह से, सोशल मीडिया की वजह से इंसान जहां भी चला जाए, आज इंसान की जिंदगी से तन्हाई चली गई। हद तो यह है, हमाम में जाता है, बाथरूम में जाता है तो भी तन्हा नहीं रहता है, और वहां भी कॉल आती है। और ऐसे कितने नादान हमने देखे और सुने हैं जो बाथरूम में बैठ के भी टेलीफोन यूज करते हैं, बात करते हैं। आज इंसान की जिंदगी से तन्हाई चली गई। हजरत, सोशल मीडिया के जो मुआशरती नुकसान हुए हैं उसमें से एक नुकसान ये हुआ, ताल्लुकात में बड़ी कमजोरी आ गई, रिश्तों में बड़ी दूरियां आ गई, ताल्लुकात में बड़ी दरारें पड़ गई। पहले शोहर बीवी के साथ बैठता था, मोहब्बत की बात करता था, बीवी शोहर के साथ बैठती थी, मोहब्बत की गुफ्तगू करती थी, औलाद वालिदैन के साथ बैठती थी, उनसे नसीहतें लेती थी, वालिदैन औलाद के साथ बैठते थे, अपनी औलाद को नसीहत करते थे, रिश्तेदार के पास जाता था और अपनाइयत की गुफ्तगू किया करता था। सोशल मीडिया की वजह से ये हुआ, आज ताल्लुकात में कमजोरी आ गई, रिश्तों में दरारें पड़ गई। आज बीवी को शिकायत है, शोहर घर आता भी है फोन में मशगूल रहता है, उसकी जानिब तवज्जो नहीं रहता। शोहर को शिकायत है कि मैं आधे घंटे के लिए घर जाता हूं, उस आधे घंटे में भी बीवी फोन में मशगूल रहती है, इंटरनेट में मशगूल रहती है, मेरी जानिब तवज्जो नहीं देती। वालिदैन को शिकायत है कि हम हुक्म देते हैं, हमारे बच्चे हमारी बात नहीं मानते, इसलिए कि वो इंटरनेट पे मशगूल हैं। औलाद को शिकायत है कि उनकी तरबियत के लिए आज बाप के पास वक्त नहीं, कि सुबह से शाम तक वो इंटरनेट पे बैठा हुआ, इंटरनेट पे मशगूल है, व्हाट्सएप पे मशगूल है। हजरात, ताल्लुकात में बड़ी कमजोरियां आ गई, दरारें पड़ गई, रिश्ते फीके पड़ गए। ये सोशल मीडिया के जो बड़े माशरती नुकसान हुए हैं उनमें से बहुत बड़ा नुकसान है। और हजरात, सबसे बड़े फितने की अगर बात करें सोशल मीडिया के हवाले से, हमारी और आपकी जिंदगी में जो बड़े बड़े फितने आए हैं उसमें से एक बहुत बड़ा फितना, यूं कहिए कि सबसे बड़ा खतरा मैं इसे कह सकता हूं, कि आज सोशल मीडिया की वजह से नई नस्लों का ईमान लूट रहा है, नई नस्लों का अकीदा लूट रहा है, नई नस्लें अपने दीन को गंवा रही हैं, अपनी दीन को गंवा रही है, मुसलमानों की सफों में इल्हाद आ रहा है, बेदीनी आ रही है, फिक्री इर्तिदाद आ रहा है। आप पूछेंगे कैसे? सोशल मीडिया पे आज लिखने वाले, बोलने वाले, पढ़ने वाले कौन है? कौन है? आप यकीन करो, आज इस्लाम के नाम पर इंटरनेट पे क्रिश्चियनों के सैकड़ों वेबसाइट्स हैं। नाम देखो तो यूं लगेगा कि ये इस्लामिक वेबसाइट है, और अंदर जाओ तो क्रिश्चियनों का वेबसाइट है। इस्लाम के नाम पे आज कादियानियों के सैकड़ों वेबसाइट्स हैं इंटरनेट पर, और इस्लाम के नाम पे वो मुसलमान जो नाम नियाद मुसलमान है, गुमराह फिक्र रखने वाले, गलत अकायद रखने वाले, मुनकिरीन हदीस के सैकड़ों शुभात इंटरनेट पर, मुनकिरीन हदीस के सैकड़ों शुभात, जो हदीस का इनकार करने वाले, गलत अकीदे वाले, गलत नजरियात रखने वाले मुसलमान, और सब अपनी अपनी बातें इंटरनेट पे छोड़ते हैं। और हमारे नौजवान बैठते हैं इंटरनेट पे, उन्हें यह सलीका नहीं मालूम क्या पढ़ना चाहिए क्या नहीं पढ़ना चाहिए, क्या देखना चाहिए क्या नहीं देखना चाहिए, क्या सुनना चाहिए क्या नहीं सुनना चाहिए। याद रखो, हर मजमून पढ़ने का नहीं होता, हर बात सुनने की नहीं होती, हर मंजर देखने का नहीं होता। अगर आप वो मजमून पढ़ लें जिसे नहीं पढ़ना चाहिए, और आपके पास इल्म की कमी हो, एक मजमून आपके ईमान और अकीदे को लूट लेगा, एक तहरीर आपके ईमान और अकीदे को लूट लेगी, एक वीडियो आपके ईमान और अकीदे को लूट लेगी, एक मंजर आपके ईमान और अकीदे के लिए खतरा बन जाएगा। और प्यारे नबी ने देखिए खूबसूरत अल्फाज में इस फितने की तरफ इशारा फरमाया, कहा कि कियामत से पहले ये हालात होंगे। अल्लाहु अकबर, हदीस को अगर उस वसत नजरी के साथ पढ़ा जाए तो वल्लाह प्यारे, जो कुछ आज हो रहा है कुतुबे हदीस में इसकी तरफ इशारे मौजूद हैं। प्यारे नबी ने कहा कियामत से पहले ऐसा होगा, ऐसे फितने होंगे, युस्बिहु रजुलु मुमिना व युमसी काफिरा, व युमसी मुमिना व युस्बिहु काफिरा। जो शाम को मोमिन था, शाम को मोमिन था, सूरज डूबते हुए मोमिन था, और दूसरी सुबह का सूरज निकलते हुए वो काफिर बन जाएगा।
اور جو صبح کافر تھا وہ شام ہوتے ہوئے سورج طلوع ہوتے ہوئے مومن تھا، اور آج ہی کے دن کا سورج غروب ہوتے ہوئے کافر بن گیا۔ لوگوں کا ایمان اس تیزی سے لٹے گا، لوگوں کا دین اس تیزی سے لٹے گا، لوگوں کا عقیدہ اس تیزی سے لٹے گا۔ کیوں؟ ہم انٹرنیٹ پر بیٹھے بیٹھے تو صحیح سالم تھے، ہمارا ایمان سالم تھا، ہمارا عقیدہ سالم تھا، بیٹھ کر کوئی ایسا مضمون ہم نے پڑھ لیا جس کا لکھنے والا گمراہ تھا ہمیں معلوم نہیں، اور اس کے مضمون سے ہمارے ذہن میں ایسے شبہات آ گئے اللہ کے بارے میں، پیغمبر کے بارے میں، دین کے بارے میں، قرآن کے بارے میں، کہ اللہ اکبر، شام ہوتے ہوئے جو کامل الایمان تھا، جو ایمان کے اعلیٰ مراتب پہ فائز تھا، صبح ہوتے ہوتے ان شبہات کی وجہ سے اپنا ایمان گواہ بیٹھا، دین گواہ بیٹھا اور عقیدہ گواہ بیٹھا۔ نسأل اللہ السلامت والعافیہ۔ حضرات، سوشل میڈیا کی وجہ سے ایک بہت بڑی تبدیلی دنیا میں آئی، گناہ بہت آسان ہو کر رہ گیا، گناہ بہت آسان ہو کر رہ گیا۔ آج گناہ کے لیے محنت کی ضرورت نہیں، پہلے یہ تھا کہ گناہ کے لیے بھی محنت کرنی پڑتی تھی، پیسہ تھوڑا بہت خرچ ہوتا تھا گناہ کرنے کے لیے بھی، چلنا پڑتا تھا گناہ کرنے کے لیے بھی، تھکنا پڑتا تھا گناہ کرنے کے لیے بھی، محنت کرنی پڑتی تھی گناہ کرنے کے لیے بھی۔ سوشل میڈیا نے یہ ساری چیزیں ختم کر دی، آج گناہ بغیر محنت کے ہوتا ہے، آج گناہ بغیر پیسے کے ہوتا ہے، آج گناہ بغیر چلنے کے ہوتا ہے، آج گناہ بغیر تھکنے کے ہوتا ہے۔ سوشل میڈیا نے گناہ کو، پہلے گناہ تک ہم جاتے تھے، پہلے گناہ تک ہم جاتے تھے، آج گناہ خود ہمارے پاس چل کر آ رہا ہے، چل کر نہیں دوڑ کر آ رہا ہے، دوڑ کر نہیں سیلاب کی رفتار سے آ رہا ہے اور آندھیوں کی رفتار سے آ رہا ہے۔ گناہ بہت آسان ہو کر رہ گیا، اور نتیجے میں حضرات اخلاقی بگاڑ ہماری نئی نسلوں میں، ہمارے نوجوانوں میں، ہمارے بچوں اور بچیوں میں جو اخلاقی بگاڑ ہے، کیا کہیں، الفاظ نہیں ہے۔ سچ کہیں تو سوشل میڈیا کی وجہ سے ہماری سماج اور معاشرے میں جو اخلاقی بگاڑ پھیل رہا ہے، میرے پاس وہ الفاظ نہیں ہیں جو الفاظ اس اخلاقی بگاڑ کی ترجمانی کا حق ادا کر سکے۔ عریانیت، برہنگی، بے حیائی، بے شرمی کے مناظر، فحش فلمیں، فحش گانے، فحش مناظر، فحش تصویریں، لا حول ولا قوۃ الا باللہ، لڑکوں کی لڑکیوں سے چیٹنگ، لڑکیوں کی لڑکوں سے چیٹنگ، اور حد تو یہ کہ جو شادی شدہ جوڑے ہیں میاں بیوی، اس سوشل میڈیا کی وجہ سے میاں بیوی کے درمیان بدگمانی کہ کس سے یہ چیٹنگ کر رہی تھی، کس سے وہ چیٹنگ کر رہا تھا، کس سے یہ بات کر رہی تھی، کس سے وہ بات کر رہا تھا۔ آئے دن طلاق اور خلع کے جو واقعات ہو رہے ہیں، اس کے پیچھے سوشل میڈیا کا بھی بڑا کردار ہے، سوشل میڈیا کا بھی بڑا کردار ہے۔ اخلاقی بگاڑ سیلاب کی صورت میں، ایک طوفان کی صورت میں، ایک اخلاقی بگاڑ ہمارے معاشرے کے اندر آتا جا رہا ہے۔ اور حضرات، ایک بہت بڑی بات یہ ہوئی، اس سوشل میڈیا کی وجہ سے خلوتوں کے گناہ بہت ہونے لگے، خلوتوں کے گناہ بہت ہونے لگے۔ کیا مطلب ہے خلوتوں کے گناہ کا؟ میں دیکھنے کے لیے آپ کے سامنے بہت اچھا رہتا ہوں، میں دیکھنے کے لیے آپ لوگوں کے سامنے بڑا نمازی ہوں، میں دیکھنے کے لیے لوگوں کے سامنے بڑا دینی مزاج رکھتا ہوں، میں دیکھنے کے لیے لوگوں کے سامنے بڑے اخلاق کا حامل ہوں، میں دیکھنے کے لیے لوگوں کے سامنے بڑا شریف ہوں، میں دیکھنے کے لیے لوگوں کے سامنے بڑا باحیا ہوں، لیکن جب میں اپنی بیڈ روم میں جاتا ہوں، جب دروازہ بند کرتا ہوں، جب کمرے میں سوائے میرے کوئی نہیں رہتا ہے، میں ہوں اور میرا موبائل ہے، میں ہوں اور میرا لیپ ٹاپ ہے، میں ہوں اور میرا انٹرنیٹ ہے، اور اس وقت جب کہ کوئی، میں سمجھتا ہوں کہ کوئی مخلوق دیکھنے والی نہیں، وہاں بیٹھ کے میری جو مصروفیات ہوتی ہیں بند کمروں میں، بند کمرے میں میری جو مصروفیات ہوتی ہیں، خلوتوں کے گناہ، گندی فلمیں دیکھنا، فلم دیکھے بغیر نیند نہیں آتی، گانا سنے بغیر نیند نہیں آتی، موسیقی سنے بغیر قرار نہیں آتا، گندی فلمیں دیکھنا، لڑکیوں سے بات کرنا، اجنبی عورتوں سے چیٹنگ کرنا، ناجائز تعلقات کو بڑھاوا دینا، نعوذ باللہ خلوتوں کے گناہ۔ اللہ کے بندو، بچو تنہائیوں کے اس گناہ سے، بچو اس منافقانہ روش سے، بچو اس منافقانہ کردار سے کہ دنیا کے سامنے تو ہم اپنے آپ کو بڑا صوفی سادھو دکھاتے ہو، اور تنہائیوں میں جاتے ہیں تو پھر اللہ تعالیٰ کے محرمات کو، اس کی حرمتوں کو پامال کرتے ہو۔ ابن ماجہ کی حدیث ہے، حضرت صوبان رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں،
حضرت صوبان رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کل قیامت کے روز کچھ لوگ آئیں گے، کچھ لوگ آئیں گے اور اپنے ساتھ نیکیاں لائیں گے۔ آپ نے تشبیہ دی جبال و تہاما، کہا کہ بڑے بڑے پہاڑوں کی مانند ان کی نیکیاں، اتنی عظیم نیکیاں، بڑی نیکیاں انہوں نے کی ہیں، بڑے حسنات ہیں، پہاڑوں کی مانند ان کی نیکیاں ہیں۔ تہاما کا جو پہاڑی سلسلہ ہے اتنی عظیم نیکیاں لے کر آئیں گے۔ لیکن پیارے نبی نے کہا اللہ ان کی ان ساری نیکیوں کو حشر کے میدان میں ہبا ام منصورا، پراگندہ ذرات کی مانند بے معنی کر کے رکھ دے گا۔ پہاڑوں جیسی نیکیاں بھی بے قیمت ہو کر رہ جائیں گی، یہ غبار ہے وہ، یہ دھواں ہے وہ، کوئی قیمے کی کام نہیں آئے گی۔ صحابہ نے کہا اللہ کے نبی یہ کون لوگ ہیں اور کیوں ایسا ان کے ساتھ ہوگا؟ آپ نے فرمایا وہ کوئی اور نہیں، تمہارے اپنے بھائی ہیں، تمہارے اپنے بھائی ہیں، یعنی مسلمان ہوں گے۔ اور کیوں ان کی یہ پہاڑوں جیسی نیکیاں ضائع ہوں گی؟ کہا ہوں تو مسلمان ہوں گے، تمہارے اپنے خاندان سے ہوں گے، مسئلہ یہ ہوگا کہ لوگوں کے سامنے تو بڑے اچھے ہوں گے، جب تنہائیوں میں جاتے ہوں گے اللہ کی حرمتوں کا لحاظ نہ ہوگا، تنہائیوں میں اللہ کی حرمتوں کو پامال کریں گے، تنہائیوں میں ناجائز کام کریں گے، تنہائیوں میں ناجائز مناظر دیکھیں گے، تنہائیوں میں ناجائز باتیں سنیں گے۔ اذا خلو انتہکو محارم اللہ، یہ وہ لوگ ہیں کہ جب وہ تنہائی میں جائیں گے اللہ کی حرمتوں کو پامال کریں گے۔ آج بتاؤ، بل الانسان علی نفسہ بصیرہ، کسی دوسرے کی گواہی کی ضرورت نہیں، کسی دوسرے کی شہادت کی ضرورت نہیں، ہر شخص اپنی ذات پہ غور کرے، ہر شخص اپنی ذات پہ غور کرے، اپنی زندگی کا جائزہ لے۔ یہ چیز جس کی نشاندہی پیارے نبی نے فرمائی، ذنوب الخلوات، تنہائیوں کے گناہ، تنہائیوں کے گناہ۔ دنیا کے سامنے تو ہم اپنی ایک اور ایک تصویر بتائیں اور ہماری تصویر تنہائیوں میں کچھ اور ہو، یہ منافقانہ کردار ہے، یہ منافقانہ روش ہے، اس سے بچنے کی ضرورت ہے میرے بھائی۔ توبہ کرو ذنوب الخلوات سے، تنہائیوں کے گناہ سے، اور اپنے ظاہر و باطن میں اکسانیت پیدا کرو، ظاہر و باطن میں اکسانیت پیدا کرو، گناہوں سے چھوٹے ہوں کہ بڑے۔ اور حضرات، سوشل میڈیا کے جو نقصانات جن سے آج انسانیت دوچار ہے، اس میں سے ایک ساری دنیا جانتی ہے، انسانی صحت بھی کچھ محفوظ نہیں رہی سوشل میڈیا کی وجہ سے، انسانی صحت بھی محفوظ نہیں ہے، صحت کے لیے بھی بڑے خطرات ہیں سوشل میڈیا کی وجہ سے۔ اور آپ جانتے ہیں ڈاکٹروں کی رپورٹ، طبی رپورٹ وغیرہ آتی ہے کہ جو کثرت سے اب فون استعمال کرتا ہے اس کے لیے برین کینسر آنے کے امکانات کتنے ہوتے ہیں ڈاکٹرز بتاتے ہیں۔ اور حضرات، آپ سب کو معلوم ہے دنیا میں ہونے والے جو ایکسیڈنٹس ہیں، حادثات ہیں، جہاں انسان سینکڑوں انسان روزانہ اپنی جانیں گنواتے ہیں، ان حادثات کا آج سب سے بڑا سبب ڈرائیونگ کرتے ہوئے موبائل پہ بات کرتے ہوئے ڈرائیونگ کرنا، واٹس ایپ پہ چیٹنگ کرتے ہوئے ڈرائیونگ کرنا، سوشل میڈیا کی وجہ سے آج انسان اپنی جان گوا رہا ہے۔ اور حضرات، گھنٹوں مہینوں انٹرنیٹ سے جڑے رہے، فون سے جڑے رہے اور سوشل میڈیا سے جڑے رہے، اس کی وجہ سے بہت سارے نفسیاتی امراض، نفسیاتی بیماریاں بھی آج انسانوں میں جنم لے رہی ہیں۔ بہت سا نفس آج انسان نفسیاتی طور پہ آج جتنا بیمار ہے، دیکھنے کے لیے بڑا ہی وی آئی پی قسم کا نظر آئے گا، بڑا حسین و جمیل نظر آئے گا، اس کے اندرون اور اس کے باطن میں جھانک کے دیکھو کہ کتنا پریشان ہے۔ نفسیاتی اعتبار سے آج کا انسان بڑا پریشان ہے، اور ان نفسیاتی امراض کے پیچھے جو بہت سارے اسباب ہیں، اس میں سے ایک سوشل میڈیا کے استعمال کی بہتات بھی ہے۔ تو حضرات، نہ یہ چیز ہمارے جسم کے لیے، نہ ہمارے اخلاق کے لیے، نہ ہمارے دین کے لیے ضرورت ہے اگر ہم استعمال کرتے ہیں۔ پھر سے میں اپنی بات کو دہراؤں گا، ہماری اس گفتگو، ہمارے اس خطبے کا یہ مطلب ہرگز نہیں کہ سوشل میڈیا کو یوز نہیں کرنا چاہیے یا استعمال کرنا نہیں چاہیے، ہرگز نہیں۔ ہمارا میسج یہی ہے، ہمارا پیغام یہی ہے کہ ان چیزوں کے استعمال کو ایک حد اعتدال میں رکھو، ضرورت کی حد تک رکھو، جہاں تک ضرورت ہے وہاں تک استعمال کرو، حد اعتدال میں رکھو، حد سے آگے نہ بڑھو۔ جہاں تک جائز ضرورتیں، جائز ضرورتوں کی تکمیل کے بعد ان مسائل کو الوداع کہو۔ صحیح استعمال اگر کرو گے، صحیح استعمال اگر ان کا ہوگا، تو بہت بڑی نعمت ہے۔ انشاءاللہ آئندہ خطبے میں ہم اس پر روشنی ڈالیں گے
कि अगर इन्हीं वसाइल का सही इस्तेमाल अगर हो, ये कितनी बड़ी नेमत है, ये कितना बड़ा इनाम है। आज मेरे भाई खुसूसन वालिदैन के लिए बहुत जरूरी है, जैसे हमने खुतबे के दरमियान में भी तवज्जो दिलाई कि आप अगर अपने बच्चों के लिए घर में इंटरनेट कनेक्शन लेके देते हैं, लेकर दो, लेकिन ये नजर भी रखो कि उनका इस्तेमाल क्या है, उनकी जरूरत क्या है। अगर आपने अपने बच्चे को कीमती फोन दिलाया है और माहाना उनका इंटरनेट पैकेज रिचार्ज करते हो, ये जरूर देखो कि फोन में उनकी मशगूलियतें क्या हैं, मसरूफियतें क्या हैं, वरना तो फिर अपनी औलाद के बिगाड़ के जिम्मेदार, पहले जिम्मेदार हम होंगे। माँ बाप होने की हैसियत से उसका खमियाजा भी हमें भुगतना पड़ेगा, हमें रोना पड़ेगा और हमें आंसू बहाने पड़ेंगे। दुआ है रब्बुल आलमीन से अल्लाह ताला हम सबको, आप सबको सोशल मीडिया और जो भी जदीद वसाइल हैं इनके अंदर जो शर का पहलू है, अल्लाह हमें खुद को, हमारे बच्चों को और हमारे आने वाली नस्लों को उससे बचाने की, हिफाजत करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। हसब मामूल मैं अपने इस ऐलान पे अपनी गुफ्तगू को खत्म कर रहा हूँ कि मरकजी मस्जिद अल-हदीस चारमीनार ट्रस्ट बोर्ड के तहत आप सबके इल्म में है कि डायलिसिस के मरीजों को माहाना ताउन दिया जाता है। 165 मरीज हैं जिन्हें ताउन दिया जाता है, जिसका खर्च 1.5 लाख रुपए है। आप हसब मामूल आज भी अपने डायलिसिस के भाइयों के लिए, मरीजों के लिए ज्यादा से ज्यादा ताउन करते हुए जाएं। अल्लाह ताला आपके सदकात व खैरात को शरफ कबूलियत से नवाजे। आमीन। बारकल्लाहु लना व लकुम फिल कुरान अलअजीम व नफअना व इय्याकुम बिमा फीही मिन अलआयात व ज़िक्रिल हकीम इन्नहु तआला जवादुन करीम मलिकुम बर्रुर रऊफुर रहीम रब्बुन हलीम।